शुक्रिया बाबर भाई वक्त दिया। बड़ा ही एक खौफनाक सा केस, एक 5 साला मासूम बच्चे को तबान के लिए अगवा कर लिया गया। किस तरह से वो अगवा की वारदात हुई, उसके बाद किस तरह से टास्क मिला और इसमें कामयाबी किस तरह से मिली। ख़ास तौर पर इतना बड़ा केस था, तबान के लिए एक मासूम बच्चा अगवा हुआ था। कैसे काम किया इस पर, किस जज्बे के साथ काम किया, वो ज़रा तफसीली आगाह करें शुरू से लेकर आखिर तक। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। देखिए जी, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो अगवा बराए तावान हुआ ये बड़ी मुद्दत के बाद हुआ। ये ट्रेंड ख़त्म हो गया था और लाहौर पुलिस के लिए एक चैलेंज था, बहुत बड़ा चैलेंज था कि अचानक ये अगवा बराए तावान की वारदात फिर से जन्म ले लिया मुजरमान ने। ये कौन लोग हैं, तो ये एक मिस्ट्री थी। 17 तारीख को पिछले माह ये केस हैंड ओवर होता है CIA के। 17 मई। जी, जैसा कि आप जानते हैं कि ये CIA हमेशा टेक्निकली और फिर अपनी जो एक एक्सपर्टीज़ है उसको साथ साथ लेके चलते हैं। हमने तकरीबन 48 आवर्स में ये सब कुछ मालूम कर लिया था कि ये हुआ क्या है। 48 घंटों में, 48 आवर्स में। ठीक है। और शायद अगर ये एक आम नौयत का केस होता, डकैती होती है और इस तरह का कोई भी जुर्म होता, तो पुलिस प्रॉम्प्ट एक्शन करती है और फौरी तौर पे मुलजमान जो थे उनको गिरफ्तार किया जा सकता। लेकिन यहाँ पे एक बच्चे की जिंदगी, ये हसास, इंतहाई सेंसिटिव 5 साल का मासूम बच्चा है और वो मासूम बच्चा ख़तरे में है, उसकी ज़िंदगी ख़तरे में है। जो मुजरिम हैं उनके मुतालिक हमें पता चल गया कि इंतहाई सफाक साबका रिकॉर्ड याफ्ता लोग हैं। और इसमें जो एक बड़ा सेंसिटिव पॉइंट ये था कि उस घर की एक औरत, उस बच्चे की सौतेली नानी 25 साला मैविश इसका मास्टरमाइंड है। अच्छा जी, ये वारदात शुरू ऐसे होती है कि एक जावेद नामी लड़का है जो मैविश का भाई है। वो शहबाज साहब का रिकॉर्ड याफ्ता क्रिमिनल उसका दोस्त है। वहाँ उसकी मुलाकात हो जाती है मैविश से और वो दोस्ती में तब्दील हो जाती है। जावेद किसका भाई है? जावेद मैविश का भाई है। अच्छा, मैविश का भाई है, ठीक है। और वो शहबाज जावेद का दोस्त है, ठीक है। वहाँ इनकी मुलाकात हो जाती है और ये फाइनली उनका मुआशका शुरू हो जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा। तफ्तीश में बहुत सारी चीज़ें हैं ये जो इररेलेवेंट हैं, लेकिन मैं आपको जो रेलेवेंट चीज़ें हैं वो बताता हूँ कि ये शहबाज अपने हल्का अहबाब में, अपनी फैमिली में मैविश को अपनी बीवी इंट्रोड्यूस करवाता है। सही। और ये एलानिया तौर पे कहता है कि ये मेरी बीवी है। और उसकी प्लानिंग ये थी कि वो बीवी को लेके कहीं दुबई निकल जाएगा और ये पैसा कमाने का एक आसान रास्ता उन्होंने तलाश किया। इंतहाई घनौनी वारदात करके वो पैसा कमाना चाहते थे और उस पैसे के बल पे वो दुबई में अपना बिजनेस करना चाहते थे और यहाँ से उन्होंने फरार हो जाना था। ये 25 साला मैविश टिप देती है, 25 साला जी, कि हमारे घर का एक बच्चा है, दामाद का, बेटी का बेटा, शादीशुदा है मैविश। जी, मैविश की शादी उसी फैमिली में होती है, यानी कि बच्चे के नाने से। अच्छा, बच्चे दूसरी शादी। बच्चे के नाने की ये दूसरी बीवी है। अच्छा अच्छा। बच्चे की सौतेली नानी। सही सही सही। ये प्लान करते हैं कि इनके पास पैसा भी है, ज़मीन भी है और बिलखुसूस जो बच्चे का नाना है उसकी जायदाद पे उसकी नज़र थी कि ये जायदाद भी भले बिक जाए लेकिन तावान लेंगे। ये प्लानिंग करते हैं, बच्चे को अगवा करते हैं। बच्चे के अगवा में 2 लोग शामिल हैं, एक शहबाज और एक अवैस। आपने अगर फुटेजेस देखी हो तो एक मोटरसाइकिल पे 2 लोग बच्चे को लेके जा रहे हैं, सेंटर में बच्चा बिठाया हुआ है। वो जो बच्चे को लेके पीछे बैठा हुआ है, बच्चे के मुंह पे हाथ रखा हुआ है, वो है शहबाज। जी, और चला रहा है जो बाइक चला रहा है वो है अवैस। और ये दोनों हार्डन क्रिमिनल्स हैं। सही। साबका रिकॉर्ड याफ्ता डेकॉइट्स हैं, रॉबर्स हैं और इन लोगों ने फायर भी मारे हुए हैं मुख्तलिफ वारदातों में। सही सही। ये जो अवैस है ये बड़ा संगीन नौयत की वारदातें करने वाला खतरनाक लोग हैं। इस प्लानिंग को अंजाम देने के बाद बच्चा जब अगवा हो जाता है तो वो बच्चे को मुख्तलिफ जगह पे ले जाके छुपाता है। उसमें मैविश का घर भी शामिल है जहाँ पे मैविश के माँ बाप रहते हैं। उसमें इसका शहबाज का अपना घर भी शामिल है जहाँ पे वो उसको अपने दोस्त का बच्चा बता के 2 दिन के लिए रखता है। और मुख्तलिफ जगह पे वो रखते रखते फिर फाइनली सराय आलमगीर पहुँच जाते हैं। सराय आलमगीर में 2 लोग उनको मिलते हैं जो उनके साबका दोस्त हैं, वो भी क्रिमिनल हैं। वहाँ पे फिर ये प्लान होता है कि अब इसका तावान लिया जाएगा और उसके लिए वो एक दुबई का नंबर लेते हैं। दुबई में एक शख्स, दिनों बाद ये ऑलमोस्ट कोई
24 آورس کے بعد یہ سارا کچھ شروع ہو گیا. ٹھیک ہے. وقوع سے اگلے دن کال آ جاتی ہے مدعی کو, بچے کے والد کو کہ 10 کروڑ روپے تاوان دے دیں. سندر تھانے میں یہ مقدمہ, جی سندر تھانے کا یہ مقدمہ ہے. 13 تاریخ کو یہ مقدمہ درج ہوتا ہے اور 17 سے یہ اس میں پولیس CIA انوالو ہو جاتی ہے. فائنلی یہ سرائے عالمگیر والے لوگ جو ہیں یہ دبئی سے کانفرنس کال کے ذریعے یہاں پہ کالنگ شروع کر دیتے ہیں مدعی کو, یعنی کہ بچے کے باپ کو 10 کروڑ روپے تاوان کے لیے. ٹھیک ہے, 10 کروڑ روپے تاوان کے لیے. بچے کا والد 17 لاکھ روپے بمشکل کے اسے اکٹھے کرتا ہے. لیکن یہ جو میوش ہے اس کو چونکہ اندر کی سٹوری کا پتا تھا کہ یہ کیا کیا کچھ کر سکتے ہیں, یہ اپنی زمین بیچ سکتے ہیں. میرا جو خامد ہے یعنی کہ بچے کا جو نانا ہے وہ اپنی گاڑیاں بیچ سکتا ہے. صحیح. تو پیسے اکٹھے کیے کر سکتے ہیں. یہ لوگ 1.5 کروڑ روپے کے قریب اکٹھے کر لیتے ہیں رقم اکٹھی, اور ان کی ڈیل تقریباً طے بھی ہو جاتی ہے. اچھا. وہاں پہ میوش آڑے آتی ہے اور کہتی نہیں 5 کروڑ کی تو مجھے وائٹس آ رہی ہیں کہ 5 کروڑ روپے اکٹھا ہو جائے گا, لہٰذا آپ اس کو کسی صورت بھی 5 کروڑ روپے سے نیچے نہ ڈن کیجیے گا. اینی ویز اس میں ایک بڑا ہی خطرناک, ایک انتہائی تکلیف دہ جو بات ہے وہ سامنے آتی ہے کہ میوش اور اس کے دوست, اس کے عاشق شہباز کے درمیان ایک بات ہوتی ہے, اور وہ بات یہ ہوتی ہے کہ تاوان بھی لے لیا جائے گا اور بچہ بھی واپس نہیں کیا جائے گا. اچھا. بچے کو سندھ لے جا کے فروخت کر دیں گے. صحیح. تو یہ دل پہ ہاتھ پڑنے والی بات تھی. ہم سب لوگ جو تھے وہ بہت پریشان ہوئے. یہ آپ تک اس وقت معلومات پہنچ رہی تھی کہ یہ بعد میں ساری چیزیں سامنے آئی ہیں؟ نہیں, یہ انفارمیشنز ہماری ٹیکنیکل ٹیمز جو ہیں IT اسپیشلسٹ لگے ہوئے ہیں اس پہ. اچھا. ڈے اینڈ نائٹ 24 آورس اس پہ کام ہو رہا ہے. صحیح. ہم لوگوں نے کوئی بھی کام ہوم ورک کے بغیر نہیں کیا. اس میں محمد علی بٹ صاحب DSP CIA اور ان کی جو ٹیم ہے IT کی, میں ان کو کریڈٹ دیتا ہوں, بلکہ وہ شاباش کے مستحق ہیں کہ جس جانفشانی سے اور جتنے جذبے کے ساتھ اس ٹیم نے کام کیا, جس میں وقاص الحسن ہے, عامر ہے, اور اسپیشلی خرم جو IT کا اسپیشلسٹ ہے, اور قاسم ایک لڑکا ہے, بڑا ینگ لڑکا ہے, بڑا انرجیٹک لڑکا ہے. ان سب لوگوں نے اپنی جان ماری ہے اس میں. یہ جو دن ہیں تفتیش کے, کوئی اپنے گھر نہیں جاتا. یہ جو کمرہ آپ کو نظر آ رہا ہے جس میں آپ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ویٹنگ روم بھی تھا, یہ ریٹائرنگ روم بھی تھا, یہ ڈائننگ روم بھی تھا. غرض یہ کہ اسی کمرے میں سوئے بھی ہیں تو انہی کرسیوں پہ کام کیا ہے, یہیں پہ کرسی پہ تھوڑی دیر کے لیے گردن سیدھی کر لی ہے, اور وہ گھر ہی نہیں گئے کیونکہ کپتان کا حکم تھا. SP CIA خود نہیں گھر گئے, ان کا یہ حکم تھا کہ گھر جائیں گے نہیں, گھر ہم تب جائیں گے جب یہ بچہ مل جائے گا, جب کیس سولو ہوگا, بچہ بازیاب ہو جائے گا. اور اس میں کوئی مبالغہ رہی نہیں ہے قطعی طور پہ. میں کچھ اس میں ایگزیجریشن سے کام نہیں لے رہا. ہم لوگوں کو کھانا بھول گیا تھا, ہم لوگوں کو چائے بھول گئی تھی. چائے تب یاد آتی تھی جب شدید سر درد ہوتا تھا. جب CIA کے پاس یہ کیس آتا ہے تو پھر 48 آورس میں ہم اس کو وائنڈ اپ کر لیتے ہیں. ہم نے اپنی طرف سے یہ کیس کمپلیٹ کر لیا 48 آورس میں الحمدللہ. ڈیلے صرف کیا تھی کہ بچہ بخیر و عافیت اپنے والدین کے پاس پہنچے. مجرمان چونکہ ہمارے سامنے تھے, ہمیں پتا تھا کہ جیسی بھی صورتحال ہوگی ہم نے انہیں ریسٹ کر لینا ہے. یہ ہمارے ہاتھ سے نہیں نکل سکتے. ملزمان انہیں ہم نے ہر صورت ریسٹ کر لینا تھا. اگر ہم پرومپٹ ایکشن کرتے تو اس میں بچے کو نقصان ہو سکتا تھا. سو اس کا انتظار کیا گیا, ایسا ماحول بنایا گیا, ایسے سرکمسٹانسز بنائے گئے کہ ہم نے اس سفاک مجرم کو مجبور کر دیا کہ وہ سرنڈر کرے. وہ کس طرح سے مجبور کیا گیا؟ دیکھیں جی, اس میں بہت ساری ٹیکنیکلٹیز ہیں, کچھ کورٹ کے ایشوز آ جاتے ہیں, تو میں یہ شاید آن کیمرہ یہ باتیں نہیں بتا سکوں گا, آپ کو میں آف دی ریکارڈ بتا دوں گا. ہم نے اس کا شکنجہ ٹائٹ کر دیا سادہ زبان میں. ہم نے ان کرمنلز کے گھروں کو کارڈن آف کیا ہوا تھا. ہم نے جہاں بچہ ہمیں پتا تھا کہ رکھا گیا ہوگا, اور وہی ہماری بات درست ثابت ہوئی, اس ایریا کو کارڈن آف کیا ہوا تھا. سرائے عالمگیر؟ جی سرائے عالمگیر. ہم نے کوئی کارنر چھوڑا نہیں. اور یہ کتنے دن گزر گئے ہیں؟ اب جی 17th ڈے یہ ہم نے کاروائی مکمل کر لی. نہیں, یہ جو اب آپ بات بتا رہے ہیں کہ وہ سرائے عالمگیر میں جہاں پہ بچہ موجود تھا, 7 دن وہاں رہا جی. صحیح. سرائے عالمگیر میں 2 دن ایک جگہ رہا, 3 دن ایک جگہ رہا, 1 رات ایک جگہ رہا. مختلف پوائنٹس پہ وہ اس کو لے کے پھرتا رہا ہے سیف رکھنے کے لیے.
تو جو فائنل اس کی جو لمبا پیریڈ بنتا ہے وہ بنتا ہے سرائے عالمگیر کا. سو آلموسٹ کچھ 7 to 8 days وہ سرائے عالمگیر میں قیام کرتا ہے, چونکہ وہاں اس کے کرمنل ساتھی موجود تھے, وہاں ڈیرا موجود تھا. اچھا, بچے کے قریب اب پہنچ چکے ہیں آپ؟ جی ہم بچے کے قریب پہنچ گئے ہیں. ہم نے اس شخص کو مجبور کر دیا ہے کہ اب وہ سرنڈر کرے گا. اب اس کو اپنی جان بھی بچانی ہے, اس نے راہ فرار بھی اختیار کرنی ہے, اور ہم نے بچے کو بازیاب کروانا ہے. تو فائنلی وہ بچہ ہم نے بحفاظت لاہور سے بازیاب کروا لیا. لاہور سے؟ جی الحمدللہ لاہور سے. سرائے عالمگیر نہ جی نہ بالکل نہیں, الحمدللہ لاہور سے وہ بچہ بازیاب ہوا, اور وہ ہماری پلاننگ کے نتیجے میں لاہور سے برآمد ہوا. تو یہ مہوش کو آپ نے پکڑ لیا تھا پہلے؟ مہوش کو ہم نے پکڑا نہیں, مہوش ہماری سرویلنس میں تھی. مہوش کو ہم نے آخری وقت تک نہیں پتہ چلنے دیا کہ تم ہمیں ہر چیز بتا رہی ہو خود ہی. صحیح. مہوش کو ہم نے نہیں پتہ چلنے دیا. مہوش وہاں پہ بڑی کمفرٹیبل تھی, آزاد چھوڑا ہوا تھا. مہوش پہ نگرانی تھی, سرویلنس ٹیم لگی ہوئی تھی, اس کی تمام موومنٹس جو تھی وہ مانیٹر کر رہے تھے. یہ کس وقت فون کرتی ہے, کہاں چھپ کے فون کرتی ہے, کس کے ذریعے پیغام رسانی ہوتی ہے, تو یہ ساری چیزیں پولیس کے سامنے تھیں, لیکن پولیس نے کسی کو بھنک نہیں لگنے دی. فائنلی وی اناؤنسڈ کہ ہمیں پتہ چل چکا ہے. شہباز کو بھی یہ بتا دیا گیا کہ ہمیں پتہ چل گیا ہے, اویس کو بھی یہ بتا دیا گیا کہ ہمیں پتہ چل چکا ہے. غرض یہ کہ اس کے تمام کردار جو تھے ان تک پولیس نے یہ میسج کنوے کر دیا کہ آپ اب چھپے ہوئے رستم نہیں ہیں, آپ ایک گندی نالی کے کیڑے ہیں جو ہمارے سامنے آ چکا ہے.